हाजरीन, आज का मौजू है मखलूत हुकूमत, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग सर फहरिस्त है। उसकी बढ़ती हुई गैर मकबूलियत, यानी उसकी मकबूलियत जो है वो दिन ब दिन कम हो रही है। 2 महीने ज़्यादा हो गए हैं मखलूत हुकूमत को इक़्तिदार संभाले हुए, और जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए इसको ख़त्म हुए हुए एक ऐसा बहरान खड़ा हो गया है। और एक बहरान नहीं, बहरान ही बहरान है कि अगर पीटीआई की जो हुकूमत है, इमरान खान की जो हुकूमत थी, 1.5 साल का अरसा उसका रह गया था, अगर उसको कंटिन्यू करने देते। मगर बात यह है कि जो PMLN है और पीपल्स पार्टी और जो बाकी और JUI, इनके जहन में खौफ था कि अगर हमने इमरान खान की हुकूमत को हटाया नहीं तो अगले 10 साल तक, 15 साल तक हमारी बारी नहीं आएगी। और फिर इमरान खान की हुकूमत, वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जिनको वो अपॉइंट करना चाह रहे थे अप्रैल में, उनके साथ मिल के उनके खिलाफ जो केसेस हैं और जो बाकी जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं वो अगले साल जो इलेक्शन होने वाले उससे पहले ही सारे के सारे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मगर हुआ क्या? हुआ यह है कि पे दर पे जो इक़दाम किए PMLN, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज लेड गवर्नमेंट ने, ना सिर्फ बजट में, कि जिस तरीके से टैक्सेस की भरमार की गई है, जिस तरीके से पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस की कीमतें जो हैं वो बढ़ाई गई हैं कि आम आदमी जो है वो तो कुचल के रह गया है। आम आदमी में अब सकत ही नहीं है। और वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि हम रूखी सूखी खाएंगे, और फिर रूखी सूखी खाने वाले वज़ीर आज़म जो हैं वो कुछ दिनों पहले एक डिनर का इंतजाम करते हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में, जो उनके इत्तेहादी हैं उनको खुश रखने के लिए, ताकि वो हुकूमत चला सकें, उनकी हिमायत जो है वो उन्हें हासिल हो। एक तरफ तो आप ये कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप ये कर रहे हैं कि रूखी सूखी तो छोड़ दें कि जो भी कॉन्फ्रेंस हुई थी इस्लामाबाद में, टर्न अराउंड पाकिस्तान की कॉन्फ्रेंस, वो एक लेविश इवेंट था, उसमें लाखों रुपए खर्च किए गए। तो ये तजाद है, और इसकी वजह से जो मकबूलियत है PMLN की वो दिन ब दिन कम होती जा रही है। एक बात जो हमें ज़हननशीन रखनी चाहिए कि जो कैलकुलेशंस की थी PMLN, पीपल्स पार्टी, JUI और दीगर इत्यादि जमातों ने कि इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म करने के बाद सारे मसाइल हल हो जाएंगे और 1.5 साल तक हम मज़े से हुकूमत करेंगे, मगर वो तमाम तवक्कुआत जो हैं वो सही साबित नहीं हुई। अब क्या हो रहा है? अब ये हो रहा है क्या? अब ये होगा कि जो पंजाब में जुलाई में जो बाई इलेक्शंस होने वाले हैं 20 नशिस्तों पे, PMLN को अपनी पड़ी हुई है कि उसकी मकबूलियत इतनी कम हो गई है, अवाम इतने गुस्से में, इतने पिथरे हुए हैं कि कभी नहीं ऐसा हुआ पाकिस्तान की 75 साल तारीख में कि इतनी महंगाई हो गई हो, और कोई परवाह नहीं है। कहते रहते हैं कि हम जो है वो ऑस्टेरिटी के इक़दाम करेंगे, अखराजात को कम करेंगे, मगर क्या इंपोर्ट्स कम हो गई? क्या इन्होंने कोशिश की? और फिर जिस तरीके से लोड शेडिंग, जिस तरीके से 12-12, 15-15, 20-20 घंटे पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली का जाना, तो इससे PMLN जो है मुझे लगता है कि उसको ट्रैप किया गया, और उसकी जो मकबूलियत पहले थी उसमें बहुत कमी हो गई है। तो ये जो इलेक्शंस होंगे, बाई इलेक्शंस होंगे पंजाब में, तो कोई बईद नहीं है कि PMLN जो है उसको शिकस्त हो। कोशिश तो करेंगे कि वो जीत जाए, मगर लगता नहीं है कि इमरान खान ने लाहौर में पिछले दिनों 4 हलकों में खिताब किया जो बाई इलेक्शंस के हलके हैं, और उसमें उन्होंने कहा कि भाई अवाम जो है वो इंतखाम लें इत्तेहादी हुकूमत से कि जिसने इनकी जो ज़िंदगी है वो अजीरन कर दी है। दूसरी बात यह है कि जो ख़तरा लग रहा है, नज़र आ रहा है कि जो इत्तेहाद है, जो इत्तेहादी जमातों का इत्तेहाद है, वो एक रेत की दीवार साबित होगा, क्योंकि इनके खिलाफात जो हैं, MQM के खिलाफात
پیپلز پارٹی سے، PMLN سے، JUI کے اختلافات، پیپلز پارٹی سے، بلوچستان کی جماعتوں کے اختلافات، حکمران اتحاد سے. تو یہ چیز، اور حکمران اتحاد جو ہے اس کی حکومت جو ہے وہ تو صرف ایک ووٹ سے ہے. تو اگر MQM جو ہے وہ اتحاد سے نکل جاتی ہے تو یہ، اور صدر جو ہے وہ کہتے ہیں شہباز شریف کو، وزیر اعظم کو، کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں، تو ان کو نہیں ملے گا. تو اس لیے مریم نواز کا کہنا بالکل ٹھیک تھا شروع میں، جب ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ منظور ہوئی، کہ کیا ہم PTI کا ملبہ اٹھائیں گے، ہماری مقبولیت جو ہے وہ کم ہو جائے گی. مگر پتہ نہیں کیا وجہ تھی کہ انہوں نے جناب سوچا کہ 1.5 سال مزے کر لیں، 1.5 سال حکومت کر لیں، مگر جو اس کو ان کو جو قیمت ادا کرنی پڑے گی وہ بہت ہی بھاری قیمت ہوگی. کہ آئندہ جو الیکشنز ہوں گے، مجھے نہیں لگتا کہ جو اقدامات، جس طریقے سے انہوں نے مہنگائی میں 10 گنا اضافہ کر دیا ہے، جس طریقے سے جو مسائل ہیں وہ حل نہیں ہو رہے ہیں، تو 23 کے الیکشنز میں ان کا کوئی چانس نہیں بنتا. تو کیا یہ کہنا صحیح ہے کہ PMLN کو ٹریپ کیا گیا، PMLN کو پھنسایا گیا تاکہ ان کو بدنام کیا جائے، ان کی مقبولیت کو کم کیا جائے؟ اور PMLN جو ہے وہ اتنی بھولی ہے کہ پنجاب کی حکومت جو ہے، حمزہ شہباز کی حکومت جو ہے، وہ اتنی کمزور ہے، اتنی کمزور ہے کہ کسی وقت بھی گر سکتی ہے. تو کیا ضرورت تھی؟ مگر ان کو تو خوف تھا، PMLN کو خوف تھا. اور وہ پیپلز پارٹی کے کہنے پہ آ کے فروری میں جو میٹنگ ہوئی تھی زرداری صاحب کی شہباز شریف صاحب سے، وہ اس میں آ گئے کہ بھئی کہ اگر عمران خان صاحب کو موقع دیا گیا تو اپریل میں جنرل فیض حمید کو، جو کہ پشاور کے کور کمانڈر ہیں، ان کو چیف آف آرمی اسٹاف مقرر کر دیں گے. اور پھر جس کی وجہ سے یہ ہوگا کہ جو حکومت ہے وہ اپوزیشن کی جماعتوں کو، جو کلیدی جماعتیں ہیں، ان کو پوری کوشش کرے گی کہ اگلے الیکشن سے پہلے ہی ان کے جو سرکردہ رہنما ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کر دی جائے. کیونکہ نواز شریف تو ویسے ہی ڈسکوالیفائڈ ہے، مریم نواز تو ویسے ہی ڈسکوالیفائڈ ہے. اب جو بچ گئے تھے، جس میں شاید خاقان عباسی، احسن اقبال، اور جو باقی رہنما ہیں، اور ادھر پیپلز پارٹی کے بھی، ان کو ڈسکوالیفائی کر دی جائے، اور پھر اس کے بعد ملک میں صدارتی نظام لایا جائے. تو یہ ساری کی ساری جو ہیں، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں پری کنسیوڈ نوشنز تھے. یہ خوف تھا PMLN کا اور پیپلز پارٹی کا اور باقی اپوزیشن جماعتوں کا، جس کی وجہ سے ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے اس کو، کیونکہ پہلے PMLN کی کہہ رہی تھی، اور شاید خاقان عباسی صاحب جو سابق پرائم منسٹر ہیں، وہ کہتے تھے 1 سال پہلے تک، بھئی ہم کیسے عدم اعتماد کی تحریک لا سکتے ہیں جب تک کہ مقتدر حلقے جو ہیں وہ ہماری حمایت نہ کریں. تو جب ان حلقوں نے یہ اشارہ دیا کہ ہم نیوٹرل رہیں گے، تو انہوں نے جناب، اور پھر جو اتحادی تھے PTI کے، جس میں آپ کے باپ پارٹی، MQM، یہ جماعتیں شامل تھیں، ان کو ان سے علیحدہ کر دیا. تو PTI کی حکومت جو دھڑام سے گر گئی. تو یہ بہت ہی ایک غلط میرے خیال میں سوچ تھی PMLN کی، کہ اس نے وقتی مفادات کے لیے اپنے جو لانگ ٹرم جو اس کے انٹرسٹ ہیں ان کو کمپرومائز کیا. تو اب اگر PMLN کو شکست ہوتی ہے، کیونکہ عوام جو ہے وہ عمران خان کا نیریٹو جو ہے، جو بیانیہ ہے، اس کا ساتھ دے رہے ہیں کہ میں نے تو کہا تھا آپ سے کہ یہی ہوگا، میری حکومت ختم ہوگی تو ملک میں عدم استحکام ہوگا، ملک میں مہنگائی جو ہے وہ 10 گنا بڑھ جائے گی. اور پھر ان لوگوں نے سازش کی، ان لوگوں نے امریکہ کے ساتھ مل کے یہ سب کچھ کیا، ملک کا سودا کیا، پاکستان کی خود مختاری کا. حالانکہ جو PTI کی حکومت تھی اس نے بھی کوئی کامیابیاں حاصل نہیں کی، ایسا بھی نہیں ہے کہ اس کا ٹریک ریکارڈ بالکل صحیح تھا. اور میرے خیال میں جو عمران خان صاحب کی جو حکومت گئی ہے، اس میں ان کا بھی قصور ہے، ان کے مزاج کا قصور ہے، جس میں انتقام، اور جس میں مطلب جس طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ کہتے ہیں کچھ جو ان کے ساتھ پارٹی جو لائٹ پارٹیز تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں عزت نہیں دیتے تھے. تو آپ ڈس ریسپیکٹفل ہوں گے، آپ ونڈکٹیو ہوں گے، آپ جو ہے وہ چیزوں کو نہیں سمجھیں گے، تو پھر ظاہر ہے کہ یہی ہونا تھا. اور فواد چودھری صاحب نے بھی کہہ دیا کہ اگر مقتدر حلقے ہمارے ساتھ ہوتے تو ہم حکومت میں ہوتے. اور
جو غلطی عمران خان صاحب نے کی وہ یہ کی، پچھلے سال یا 2 سال پہلے کہنے لگے، اتنے پر اعتماد ہو گئے کہ جب ان کو فوج کی حمایت حاصل تھی کہ جو حکومت کے آنکھ اور کان ہیں، آئیز اینڈ ایئرس ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہونے چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ فوج میرے ساتھ میرے پیچھے کھڑی ہے، یہ نہیں کہ عوام پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ عوام جو ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوں. تو یہ تو ایک تضاد ہے. تو پاکستان کی سیاست جو ہے بدقسمتی سے وہ 75 سالوں میں بحرانوں کا شکار رہی ہے. اور اب تو میرے خیال میں اگر اس بحران کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا تو پاکستان معاشی طور پہ تباہ برباد ہو جائے گا، سیاسی طور پہ عدم استحکام ہوگا، اور 22 کروڑ لوگوں کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگ جائے گا. بہت شکریہ.